अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो दोस्तों पार्ट 2 में खुशामदीद कहता हूँ। अभी हम आए हैं बुधला बहार के रोज़े पे। पहले हम बुधला बहार की ज़ियारत करेंगे, उसके बाद जाएंगे उल्टी बस्ती पे जो चरबट राजा की हुआ करती थी और हज़रत लाल शहबाज कलंदर ने उसको उल्टा किया। तो दोस्तों हज़रत बुधला बहार का नाम सिकंदर था। आप पंजाब के मशहूर शहर उच शरीफ में पैदा हुए थे। आपकी पैदाइश के मुताबिक दो रिवायतें मिलती है। एक रिवायत में सन 1206 में पैदाइश हुई थी और सन 1275 में वफ़ात हुई थी। दूसरी रिवायत में सन 1238 में पैदाइश हुई थी और सन 1298 में वफ़ात हुई थी। आपके वालिद गिरामी का नाम कबीर उल दीन था। आप बचपन से ही रूहानियत की तरफ माइल थे और आपने रूहानी तरबियत हज़रत लाल शहबाज कलंदर से हासिल की। आप हज़रत लाल शहबाज कलंदर के मुक़र्रब तरीन मुरीदों में से एक थे। आप हज़रत लाल शहबाज कलंदर से तसव्वुफ़ के इसरार व रमूज़ सीखे और उनके तरीक़ेकार पर अमल किया। आप एक सूफ़ी बाकमाल बुज़ुर्ग थे और अपने इल्म तक़वा में मशहूर थे। आप लोगों की रहनुमाई किया करते थे और उनकी मुश्किल को हल करने में मदद किया करते थे। आपकी मज़ार सेवन में हज़रत लाल शहबाज कलंदर के मज़ार के करीब वाक़ है। आप लोगों से फरमाते थे कि अल्लाह ताला से मोहब्बत करो और उनकी मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारो। नेक इखलाक अपनाओ और लोगों के साथ अच्छा सलूक करो। आप फरमाते थे कि दुनिया की मोहब्बत से बचो और आखिरत की फ़िक्र करो। आप फरमाते थे कि गुस्से और हसद से बचो, सब्र और शुक्र करो। आप 13वीं सदी में उच शरीफ से सेवन शरीफ आए थे और हज़रत लाल शहबाज कलंदर के खलीफा और मुरीद थे। तो दोस्तों हमने हज़रत बुधला बहार सिकंदर की ज़ियारत कर ली और लोगों का हजूम भी बहुत है माशाल्लाह। अकीदतमंद आए हुए हैं। तो अभी हम जाएंगे उल्टी बस्ती की तरफ। उल्टी बस्ती का व्यू आपको दिखाएंगे और जितना हमसे हो सका हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों माशाल्लाह हज़रत लाल शहबाज कलंदर के अकीदतमंदों का रश आप देख रहे हैं और हर कोई अपनी अपनी मस्ती में मस्त है। तो दोस्तों आज मेले की तीसरी धमाल है। 20 शोबान का दिन है। तो जो अकीदतमंद आए हुए थे उनमें काफ़ी अपने अपने घरों को वापस भी चले गए क्योंकि अभी बरसात का मौसम हो गया है सिंध भर में। तो दोस्तों हम पहुंच गए हैं चरबट राजा की उल्टी बस्ती की तरफ। तो अभी हम ऊपर की जानिब जाएंगे और अभी ये जो किले नुमा फोर्ट नुमा ये जो दीवारें नज़र आ रही है ये अभी 4-5 सालों के अंदर बनाई है। तो पहले यहाँ पर ये दीवारें नहीं थी। तो अभी हम ऊपर की साइड जाएंगे, पहले ऊपर का व्यू देखेंगे। तो दोस्तों कहा जाता है कि यहाँ पर एक जालिम बादशाह हुआ करता था। जब कलंदर शहबाज सेवन की सरजमीन पे आए और इस जालिम बादशाह को समझाने की कोशिश की, इस्लाम की दावत दी, लेकिन उसने इस्लाम को कबूल नहीं किया। वो अपनी मनमानी किया करता था, मतलब कि हर गुनाह को फॉलो करता था। तो हज़रत लाल शहबाज कलंदर का जो ख़ास खलीफा था हज़रत बुधला बहार, वो सेवन की सरजमीन पे हर किसी को इस्लाम की दावत दिया करते थे, इस्लाम का दर्स दिया करते थे, भाईचारे का दर्स दिया करते थे। तो ये बातें चरबट राजा और उनके लोगों को पसंद नहीं आती थी।
ایک دن چربٹ راجا نے کسابیوں کو بلایا اور ان کو کہا کہ حضرت بدلہ بہار کو دریا کنارے بلائیں اور ان کو ذبح کریں اور اس کا گوشت جانور کے گوشت سے مکس کر کے چلا دیں۔ تو ان لوگوں نے چربٹ راجا کی بات پہ عمل کر کے حضرت بدلہ بہار کو ذبح کیا اور اس کا گوشت دوسرے جانوروں کے گوشت سے مکس کر کے چلا دیا۔ تو ہر کوئی اپنے اپنے حساب سے لے گیا، مطلب کہ جانور کا گوشت سمجھ کے، انہیں کیا پتا کہ یہ حضرت بدلہ بہار کا گوشت ہے۔ تو جب حضرت بدلہ بہار کے واپس آنے کا ٹائم ہوا اور حضرت بدلہ بہار واپس نہیں آیا تو مرشد شہباز قلندر نے ایک صدا دی، دوسری صدا دی، جب جلال میں آ کے تیسری صدا دی تو حضرت بدلہ بہار کی بوٹی بوٹی جمع ہو کے اللہ کے حکم سے پھر سے وہ زندہ ہو کے حضرت لال شہباز قلندر کے پاس پہنچے اور فرمایا، حضرت مجھے چربٹ راجا کے لوگوں نے ذبح کر دیا تھا اور ذبح کر کے میرا گوشت دوسرے گوشت سے مکس کر کے چلا دیا تھا، تو آپ کے بلانے پہ میں اللہ کے حکم سے پھر سے زندہ ہو کے آپ کے سامنے آیا ہوں۔ تو اس بات پہ قلندر شہباز کو بڑا جلال آیا اور وہاں سے سرکار قلندر اٹھے اور جلال میں چربٹ راجا کی بستی کے قریب آئے اور آپ سرکار کے ہاتھ میں ایک ڈنڈا ہوا کرتا تھا جو 2.5 سے 3 فٹ کا۔ جلال میں وہ زمین میں اندر گاڑا، زمین میں گاڑ کے اس کو کھینچا تو اس کی بستی پوری کی پوری الٹی ہو گئی۔ دوستو یہ جو ٹبے نما الٹی بستی ہے یہ تو ظاہر ظہور الٹی بستی نظر آتی ہے، کیونکہ اس کے آس پاس گھومنے سے اور ایسی چیزیں نظر آتی ہے، نیچے اینٹیں نظر آتی ہے اور چیزیں، ابھی بھی یہ اینٹیں نظر آ رہی ہے، دیکھیے آپ، تو یہ تو کلیئر الٹی ہے۔ تو کافی لوگ بولتے ہیں کہ نہیں یہ من گنت باتیں ہیں، کافی لوگ بولتے ہیں کہ نہیں یہ ہاتھ کی بنائی ہوئی کہانی ہے، تو یہ اللہ کو معلوم ہے، اس بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ میں نے جو بچپن سے ابھی تک سنا ہے اور 7 شریف کی ہسٹری میں بھی یہ بات لکھی ہوئی ہے اور وہاں جو ابدال سید ہیں ان لوگوں سے بھی ہم نے معلومات کی ہے، ان لوگوں کا بھی یہی کہنا ہے، اور میلے میں عرس کے دوران جو لاکھوں عقیدت مند آتے ہیں ان سے بھی اگر کوئی سوال کریں تو وہ بھی یہی بات بولتے ہیں۔ تو آگے اللہ پاک کو پتہ ہے کہ کیا حقیقت ہے۔ تو دوستو 7 شریف کی گلیاں بہت تنگ گلیاں ہیں، تو عقیدت مند بھی لاکھوں کے حساب سے آتے ہیں، اور جو بدلے بہار کے روزے کی طرف جانے والا راستہ ہے یا وہاں سے الٹی بستی کی طرف جانے والا راستہ ہے یا وہاں سے حضرت لال شہباز قلندر کے مزار پہ جانے والا راستہ ہے، تو بیچ میں بازاریں بنی ہوئی ہے بالکل پتلی سی، تو لوگوں کی شدت کی وجہ سے رش ہو جاتی ہے۔ اب سامنے والی طرف سے ایک ماتمی جلوس آ رہا ہے اور یہاں سے لوگ جا رہے ہیں اور دوسری گلی سے بھی لوگ آ رہے ہیں، تو بھیڑ ہو گئی ہے بہت۔ تو 40 سے 45 منٹ ہم کو یہاں ایک جگہ پہ رکے ہوئے ہو گیا ہے، تو لوگوں کی بھیڑ زیادہ ہے۔
تو دوستو ہر راستے پہ ہر گلی میں عزاداری حضرت امام حسین علیہ السلام ہو رہی ہے، اور وہاں سے یہاں تک ہمیں کم سے کم 2.5 سے 3 گھنٹے لگے ہیں۔ تو ابھی ہم مین روڈ کی طرف آ گئے ہیں۔ تو دوستو ہم نے حضرت بودلہ بہار کی زیارت کر لی اور الٹی بستی بھی دیکھ لی، تو ابھی ہم واپس ہوئے ہیں۔ تو یہاں سے بڑے روڈ پہ جائیں گے، وہاں سے ہم لال باغ کی طرف جائیں گے۔ تو دوستو ہر روڈ، ہر رستہ، ہر گلی، ہر کوچہ، ہر جگہ پہ ایسے ہی رش ہے مرشد لال شہباز قلندر کے عقیدت مندوں کی۔ تو یہاں پر عزاداری ہو رہی ہے، عزاداروں کی رش ہے۔ تو لال باغ والی سائڈ جائیں گے تو وہاں پہ مرشد لال شہباز قلندر کی دھمالیں لگتی ہے، تو وہاں بڑا ہجوم ہوتا ہے۔ تو بڑی دھمالیں، قوالی، گانے، ہر کسی کا اپنا اپنا رنگ ہے۔ تو دوستو ملتے ہیں پارٹ 3 میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینک یو۔